अपने दिल से कोई नेकी की, कोई तरीका अपना बना लिया दीन का, और ये समझ रहा है कि ये आखिरत में कामयाबी का तरीका है। हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो चीज नहीं सिखाई है, वो दीन नहीं है। इसका दिल बोलता है, ऐसा करने से अल्लाह खुश होगा। अब किसी कब्र पर जाकर सजदा करने से अल्लाह खुश होता है, बुजुर्ग की ताजीम हो जाती है। अल्लाह ने ये नहीं सिखाया, अल्लाह के रसूल ने ये नहीं सिखाया। अब इसका दिल बोलता है ऐसा करने से अल्लाह खुश होता है, इसका दिल बोलता है ऐसा करने से आखिरत में कामयाबी है। इसके दिल में बात है, इसकी अपनी बात है, कुरान में नहीं है, हदीस में नहीं है, अल्लाह रसूल ने नहीं सिखाया। अब अगर कोई आदमी अपने दिल से कुछ भी दीन में निकालता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फहुवा रद्द, मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्द। जो हमारे इस दीन में कोई ऐसी चीज निकालता है जो इस दीन में नहीं है, वो रद्द कर दी जाएगी, कबूल नहीं होगी। चाहे वो नमाज हो, चाहे वो हज हो, चाहे वो रोजा हो, चाहे वो जिंदगी का कोई भी अमल हो, अगर अपने दिल से कोई आदमी कोई अमल करता है, देखता नहीं है कि हमारे रसूल का तरीका क्या था, अपने दिल से कुछ भी करता है, तो चाहे वो कितने भी इखलास से करे, कितनी अच्छी नेकी नीयत से करे, अल्लाह उसकी नेकी को कबूल नहीं करेगा। एक बात यहां मालूम हुई, नेकी के मकबूल होने के लिए दो बातें जरूरी हैं। देखिए, हम चाहते हैं, हर आदमी चाहता है मेरी नेकी अल्लाह कबूल करे। एक नेकी भी अगर कम पड़ गया आखिरत में, आदमी जहन्नम में जाएगा, दुनिया में माल रह जाएगा, डिग्री रह जाएगी, रिश्तेदार कब्र तक आएंगे, वापस चले जाएंगे, कोई काम नहीं आएगा। बीवी बच्चे जिनको पाल पोस के बच्चों को बड़ा किया, बीवी के लिए क्या कुछ नहीं, उसकी खुशी के लिए किया, सब दुनिया में रह जाएंगे, ये आखिरत में चला जाएगा। अब आखिरत में जाने के बाद में क्या काम आएगा? नेकियां काम आएंगी, एक एक नेकी काम आएगी। लेकिन अगर आदमी ने नेकियां बहुत की हो लेकिन शिर्क किया हो, सारी नेकियां बर्बाद। नेकियां बहुत की हो लेकिन नेकियों में तरीका नबी का इख्तियार न किया हो, नेकी मकबूल नहीं होगी। तो हमको चाहिए कि हम नेकी करें, लेकिन हम शिर्क से बचते हुए नेकी करें, इखलास के साथ अल्लाह की खातिर नेकी करें। और दो, उन नेकियों के सिलसिले में हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मालूम करें, अपने दिल से दीन का कोई अमल न करें। हम ये देखें कि वाकई अमल कैसे करना चाहिए, हमारे नबी का तरीका है या नहीं है। तो हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्द। जो हमारे इस दीन में कोई ऐसा तरीका निकालता है जो इसमें नहीं था, वो रद्द कर दिया जाएगा। कोई आदमी बोल सकता है कि ये तरीका हमने नहीं निकाला, ये तो पहले से चला आ रहा है, तो ये कैसे रद्द होगा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्द। जो कोई ऐसा अमल करे जो हमने करने के लिए कहा ही नहीं, तो वो अमल रद्द हो जाएगा, वो नेकी रद्द हो जाएगी। यानी अगर आदमी नबी के कहे हुए अमल की बजाय अपने दिल से कोई भी अमल करे, ये सोचकर कि ये दीन है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फहुवा रद्द, वो रद्द कर दिया जाएगा, वो नेकी कबूल नहीं होगी। देखना पड़ेगा, मोहरे नबूवत उसके ऊपर होना चाहिए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कबूलियत का शर्फ उस नेकी को मिलना चाहिए कि हाँ ये नेकी है। जिस पर नबी की मोहर ना हो वो नेकी नहीं है। आज कितने लोग हैं अपने दिल से कुछ भी करते हैं, समझते हैं ये दीन है। अपने हाथों से मुहर्रम का महीना आया, ताजिया बनाया, अब कोई पटाखे उसको बांध रहा है, कोई उसको नारियल बांध रहा है, कोई हार बांध रहा है, कोई उसके सामने अगरबत्ती लेके बैठ रहा है, कोई क्या कर रहा है। फिर 10 दिन तक वहां बैठे रहे लोग, आके कोई औलाद के लिए, कोई शोहर के लिए, कोई रिश्ते के लिए, कोई किसी चीज के लिए, जॉब के लिए नाड़े बांध रहे हैं वहां पे। 10 दिन हो गए, डूब जाओ तुम, डुबा रहे हैं उसको। आप बताइए, कोई आदमी अपने घर में किसी को डुबोता है? मेरा बच्चा बहुत मोहब्बत है इससे, क्या करना है, ले जाओ पानी में डुबो, डुबेगा?
پانی میں ڈوب رہا ہے اس کو بچائے گا، اس کو بچائے گا، اس کو ڈوبنے نہیں دینا چاہیے. کیوں؟ محبت ہے بہت اس سے. ٹھیک ہے بچہ نہیں ہے، مشین ہے، میرا بزنس اس پہ ہے، اس سے مجھ کو فائدہ ہوتا ہے، تو 10 دن تک کمپنی میں مشین رکھا، کام ہو گیا، مشین جا کے ڈبوتا. پریس کرنے کی جو ہے استری جس کو کہتے ہیں آپ، آئرن، اس سے کپڑے پریس کیا، ہو گیا، اس کو کیا کریں گے؟ ڈرم میں ڈال دیں گے. ارے کام ہے، یہ کام کی چیز ہے. یہ کون سا طریقہ ہے، یہ کون سی عقل ہے کہ 10 دن تک وہ تعزیہ وہاں رکھا گیا، اس سے لوگوں کو شفا مل رہی، اس سے لوگوں کو اولاد مل رہی، اس سے بگڑے ہوئے شوہر سدھر رہے، اس سے مسائل حل، جاب نہیں اس کو جاب مل رہا، جس کا کیس اٹکا ہوا ہے اس کا کیس حل ہو رہا. 10 دن تک آپ نے کام بنایا، 11ویں دن آپ کا نمبر لگ گیا، اب ان کا کام بنا دو. وہ اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. وہ تعزیہ جو 10 دن تک رکھا گیا، جو لوگوں کو مصیبت سے بچا رہا، لوگ سوچ رہے ہیں. اب اس کو جب ڈبونے کے لیے لے جا رہے ہیں، اب آپ اس کو ڈبونے کے بعد اگلے دن جا کے کنارے پر دیکھو، یہ لکڑی ادھر گئی، وہ دھاگا ادھر گیا، وہ چمکی ادھر گئی، کیا ہوا اس کا؟ وہ اپنے آپ کو نہیں بچا سکا. بچایا اس نے اپنے آپ کو؟ نہیں. وہ خود اپنے آپ کو انٹیکٹ نہیں رکھ سکتا ہے. اس کے دھاگے ٹوٹ گئے، اس کے کاغذ پانی میں مل کے پگھل گئے، اس کی چمک اس کی چلی گئی، اس کا ڈھانچہ ختم ہو گیا. بچایا اس نے اپنے آپ کو. کتنے مسلمان ہیں جو جا کے اس کے آگے سجدے کرنے ہیں، اس سے اپنی نظر نیاز اس کو مانگ رہے، باغ بن کے ناچ رہے اس کے سامنے، پیلے بن کے. کیا ہے؟ ہاتھ میں ہرن کا سینگ اور انڈرویئر اور ٹوپی بچے کی سر میں، اور پورے بدن پر ہلدی اور کالے پٹے، اور یہ آیا دیکھو شیر آیا، بغیر دم کا شیر ہے کہ نہیں؟ کتنی بستیوں میں ہوتا ہی ہے. کہاں جا رہا مسلمان؟ مدینہ میں کوئی بنا باغ؟ مدینے میں کبھی تازے بٹھایا گیا؟ یہ سب شیعہ کی چیزیں مسلمانوں میں آ گئی. آج مسلمان اتنا گر گیا کہ اپنے ہاتھوں سے جیسے ابراہیم علیہ السلام کا باپ بت بناتا تھا لکڑی کے اور اسی کو پوجتا تھا، آج کے اس دور کے وہ لوگ جو کلمہ نہیں پڑھتے ہیں اپنے ہاتھوں سے مٹی سے وہ مورتی بناتے ہیں اور اس کی عبادت کرتے ہیں. آج مسلمان بھی وہی کرنے والا بنا کہ نہیں بنا؟ دھاگوں کی عبادت کر رہا ہے، کاڑیوں کی، لکڑیوں کی عبادت کر رہا ہے، چمکی کی عبادت کر رہا ہے، کاغذ کی عبادت کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے یہ؟ اور اتنی بھی عقل نہیں کہ میں خود اس کے برباد کرنے کا، یعنی اس کام میں شریک ہوتا ہوں، میں خود اس کے برباد کرنے میں شریک ہوتا ہوں. آدمی دیکھیے خود برباد کر رہا ہے اس کو، جس کو خود ڈبو رہا ہے اس سے بول رہا ہے مجھ کو بچاؤ، مجھ کو تیراؤ، میری کشتی پار لگاؤ. تو علم کی کمی کی وجہ سے، علم نہ ہونے کی وجہ سے آج وہ امت جس کے نبی نے عرب کے ریگستان میں توحید کی ندا لگائی تھی، اور یہ توحید اتنی قیمتی مانی جاتی تھی کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ جیسے ایک غلام کو مارا جاتا تھا، پیٹا جاتا تھا، ہر قسم کی تکلیف دی جاتی تھی، اس وجہ سے کہ یہ کسی طرح سے ہار کے توحید چھوڑ دے. اتنا ستایا جاتا تھا. نبی کو پتھر مارے جاتے تھے، سر پہ مٹی ڈالی جاتی تھی، دھکے دیے جاتے تھے، گالیاں دی جاتی تھی، تھوکا جاتا تھا. کس وجہ سے؟ اس توحید کی وجہ سے. جان کی دھمکیاں دی جاتی تھی، یہاں تک کہ اس نبی کو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑنا پڑا. آپ نے مکہ چھوڑا لیکن آپ نے توحید نہیں چھوڑی. صحابہ نے اپنے گھر چھوڑے لیکن توحید نہیں چھوڑی. کپڑے چھوڑ کے نکل گئے، مال چھوڑ کے نکل گئے، سب چھوڑا، توحید نہیں چھوڑی. آج کیا ہو گیا مسلمان کو کہ سب سے پہلے چھوڑا تو توحید چھوڑا. اور وہی ابراہیم علیہ السلام جن کے ماننے والے ہونے کا دعویٰ کرنے والے وہی مشرک جو عرب میں بسے ہوئے تھے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کے لوگ تھے، باپ دادا میں سے جو بھی لوگ بگڑ چکے تھے بعد میں، اس عرب میں جو شرک چھایا ہوا تھا، وہی لوگ جو کہتے تھے ہم ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہیں، وہ ابراہیم علیہ السلام کے دین پر نہیں تھے، وہ ابراہیم علیہ السلام کے باپ کے دین پر تھے.
وہی حال آج مسلمانوں کا ہو گیا کہ وہ لکڑیوں کے بت بناتا تھا ابراہیم علیہ السلام کا باپ. آج مسلمان بھی اپنے ہاتھوں سے لکڑی اور مٹی کی چیزیں بنا کر لکڑی کے گھوڑے بنا رہے ہیں. بنا رہے کہ نہیں بنا رہے؟ لکڑی کے گھوڑے بنا رہے ہیں اور اس کو گھوڑے شاہ گھوڑے پیر بنا کے اس کو مان رہے ہیں, اس کی عبادت کر رہے ہیں. لکڑیوں کے تازیے بنا رہے ہیں اور ان تازیوں سے چاہ رہے ہیں کہ ہماری تمنائیں مرادیں پوری ہوں. تو یہ امت آج اس حال پر جو آئی ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ ایسا کیسا ہو گیا؟ اتنی پیاری امت, اتنی عمدہ امت جن کے بارے میں اللہ نے کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو, تم کو چنا ہے اللہ نے, تم سب سے بہترین امت ہو. وہ امت کیوں ایسا گئی؟ وجہ اس کی کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علم چھوڑا, اس علم کو چھوڑنے کی وجہ سے نوبت آئی ہے. زندگی میں جو فیصلے کیے, وہ فیصلے کبھی سماج کو دیکھ کے کیے, کبھی باپ دادا کو دیکھ کے کیے, کبھی دل میں کیا آ رہا ہے اس کو دیکھ کے کیا. زندگی میں فیصلے کرنے کے لیے یہ نہیں دیکھا کہ ہمارے نبی نے کیا سکھایا,